ओके जी, आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और माशाल्लाह आप सब की ईद बहुत अच्छी गुजरी होगी। और अल्लाह ताला आपसे आपने जो भी अल्लाह की राह में कुर्बान किया, जो भी जानवर था जैसा भी था, अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए। क्योंकि असल में अल्लाह ताला को जो है वो खालिस नीयत पहुँचनी है और अल्लाह ताला को जो है वो आपकी मोहब्बत ही पहुँचनी है। तो अल्लाह ताला आपसे कबूल फरमाए और अल्लाह ताला जो है उसके बदले आपकी ज़िंदगियों में बहुत सी बरक़ात भी नाजिल फरमाए और अल्लाह ताला आपको बहुत दें। आमीन। सो एज़ यू नो कि आज हमारा इंशाल्लाह ताला थर्ड सेशन है जो कि लास्ट सेशन है और ये लेक्चर सीरीज़ है, इसका नाम है अ फ्रेश स्टार्ट। और जैसा कि मैंने प्रीवियस टू लेक्चर्स में भी आपको बताया, लेक्चर स्टार्ट जब हुआ तो मैंने कुछ समरी आपको बताई और रीज़न बताई कि लेक्चर सीरीज़ मैंने क्यों स्टार्ट किया। तो आज भी इंशाल्लाह इसी अंदाज से मैं स्टार्ट करूंगा और आपको बताना चाहूँगा कि ये लेक्चर सीरीज़ मैंने ये चीज़ जहन में रख के स्टार्ट की थी कि हम जिस सदी में रह रहे हैं, हम जिस एज में रह रहे हैं, ज़ाहिर है कि उसमें बहुत से मसले मसाइल हैं, हर बंदा परेशान है। कोई ऐसा शख्स नहीं जिसको कोई परेशानी ना हो। और स्ट्रेस बहुत बढ़ चुका है लाइफ्स में और इनर क्योस जो है वो बहुत बढ़ चुका है हमारी ज़िंदगियों में। तो इस इनर क्योस को जो है वो इनर पीस से हमने किस तरह से चेंज करना है, ये असल में लेक्चर जो है मेरे लेक्चर सीरीज़ का जो है वो बेसिकली आप कह लें कि एक निचोड़ है और एक गोल है इस पूरी लेक्चर सीरीज़ का। तो लास्ट टू लेक्चर्स में जो हमने बात की, पहले मैं वो आपसे डिस्कस करता हूँ और इंशाल्लाह फिर आज के लेक्चर की तरफ आते हैं। पहले लेक्चर में मैंने आपसे तीन तरह के लोग बयान किए थे और हमने दुआ की थी कि हम पहले टाइप वालों में से हों, वो लोग जो कि दुनिया को असल जगह नहीं समझते और दुनिया में एज ए मुसाफिर रह रहे हैं और उनकी सारी की सारी नज़र और उनका फोकस सारा का सारा आखिरत है। तो इन शॉर्ट पहले लेक्चर में मैंने आपसे ये बात की थी। सेकंड लेक्चर में मैंने आपसे जो है वो फ्रेश स्टार्ट लेने के हवाले से कुछ टिप्स शेयर की थी कि जब एक बंदा दीन की तरफ आता है या जब एक बंदा कोई बैड हैबिट छोड़ के सही राह की तरफ आता है या जब एक बंदा एक लाइफस्टाइल छोड़ के एक अलग लाइफस्टाइल को अडॉप्ट करता है, तो जाहिर है कि वो एक फ्रेश स्टार्ट ले रहा है। या एक बंदा जो है वो बहुत गमज़दा ज़िंदगी गुजार रहा है, परेशान कुन ज़िंदगी गुजार रहा है और अब जाहिर है कि जब उसने एक नया स्टार्ट लेने का सोचा है और जब उसने ये सोचा है कि मैं सारी चीज़ें पीछे रख के अब आगे बढ़ना चाहता हूँ या बढ़ना चाहती हूँ, तो जाहिर है कि ये स्टार्ट लेने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है, कंसिस्टेंसी की, राइट एटीट्यूड की और जाहिर है कि उस प्रॉपर माहौल की जिसमें आप कंसिस्टेंट रह सकें, मॉडरेशन की, वगैरह वगैरह, ये सारी बातें जो है मैंने सेकंड लेक्चर में डिस्कस की थी। आज का जो लेक्चर है इंशाल्लाह उसमें मैं कॉम्प्रिहेंसिवली कुछ इश्यूज डिस्कस करूंगा जो आज कल हर बंदे को हैं और उनकी रीज़न हम डिस्कस करेंगे। जो इनर क्योस हमारे अंदर चलता है कभी कभी, तो उनकी रीजंस क्या हैं एक जामे अंदाज से मैं आपके सामने पेश करूंगा और फिर आपके सामने कुछ खूबसूरत अहादीस रखूंगा जिन अहादीस को सुन के इंशाल्लाह ताला हमें अंदाज़ा होगा कि हर चीज़ का सलूशन कुरान और हदीस में मौजूद है, लेकिन शायद हम नज़र नहीं डालते या शायद हम पढ़ते नहीं हैं। हमारा सारा का सारा फोकस वो शायद हमारे प्रॉब्लम्स पे होता है और ज़ाहिर है शैतान तो चाहता ही है कि ये हर वक्त अपने प्रॉब्लम्स को बैठ के ही रोते रहें, जबकि सलूशन की तरफ ना आए या सलूशन फाइंड करने की तरफ ना आए और पर्टिकुलरली कुरान और हदीस का मुतालिया ना करें, हदीस की तरफ ना रुख करें, थोड़े से सर्च ना करें वगैरह वगैरह। तो इंशाल्लाह आज जब आप हदीस वो सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक चीज़ बयान कर दी है और एक एक चीज़ का हल जो है उन्होंने बता दिया है, जो एक्चुअली आज के टॉप मोटिवेशनल स्पीकर्स बता रहे हैं, आज के साइकोलॉजिस्ट जो टेक्निक्स बता रहे हैं, जो माइंड सेट डेवलप करवा रहे हैं, वो माइंड सेट 1400 साल 1450 साल पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा का डेवलप किया था और वही माइंड सेट हमारे लिए जो है वो जाहिर है कि एक मिसाल है। तो सबसे पहले मैं आपसे ये कोट शेयर करना चाहूँगा, बड़ा ज़बरदस्त कोट है अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। और ये कोट मैं इस कॉन्टेक्स्ट में ज़िक्र कर रहा हूँ कि हम में से बहुत से लोग जो हैं
ان کی پریشانیوں کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ اس دنیا کو ہی اصل گھر سمجھ بیٹھے، وہ اس دنیا کو ہی اصل فوکس سمجھ بیٹھے۔ اب جب کہ وہ ایسا سمجھ بیٹھے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کو جب مسئلے مسائل آتے ہیں، پریشانی آتی ہے، تو وہ پریشانی پھر ان کے لیے حتمی ہوتی ہے، اور وہ پریشانی ان کے لیے پھر بہت زیادہ لانگ لاسٹنگ بھی ہوتی ہے، اور اس کا افیکٹ بہت زیادہ ان پر ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ وہ اسی لائف کو اصل لائف مان چکے ہیں، ان کا کنسیپٹ آف لائف جو ہے وہ یہی ہے کہ بس لائف کھا لے پی لے جی لے کا نام ہے، یہیں پہ چند عرصہ زندگی گزارنی ہے، اس کے بعد مرنا ہے۔ قیامت کس نے دیکھی ہے، آخرت کس نے دیکھی ہے؟ تو اس حوالے سے یہ کوٹ میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں عبداللہ ابن مسعود صلی اللہ عنہ کا، کہ انہوں نے ایکچولی مومن کی منٹیلٹی بتائی ہے، مسلمان کی منٹیلٹی بتائی ہے۔ تو اس پر آپ غور کیجئے گا اور سوچئے گا کہ کیا ہم لوگ اس طرح زندگیاں گزار رہے ہیں، اس منٹیلٹی کے ساتھ ہم زندگی گزار رہے ہیں؟ یہ اصل بات سوچنے والی۔ تو it is reported that Abdullah bin Masud رضی اللہ تعالیٰ عنہ said there is no comfort or rest for the believer until he meets Allah۔ تو یہ تھا صحابہ کا مائنڈ سیٹ کہ اصل میں زندگی جو ہے، میں نے آپ کو پہلے لیکچر میں بھی بیان کی تھی وہ آیت، سورہ بلد کی آیت نمبر 4 چیپٹر نمبر 90 ورس نمبر 4، اللہ سبحانہ وتعالیٰ says لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ، بے شک ہم نے انسان کو ٹوائل میں، اسٹرگل میں بنایا ہے، انسان کو کوشش میں پیدا کیا ہے، لائف میں کوشش ہے، لائف میں ٹوائل ہے، لائف میں اسٹرگل ہے۔ لیکن ہیومن بینگز کی نیچر ہے کہ انہیں ہارڈ ورک شاید پسند نہیں ہے، ہیومن بینگز کو جو ہے وہ یہی پسند ہے کہ ہر چیز ہمیں پلیٹ میں رکھ کے دے دی جائے۔ تو دس شوز کہ ہماری جو نیچر ہے وہ ایکچولی جنت کے ساتھ الائنڈ ہے۔ لیکن بات اصل میں یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں، یہ ساری نعمتیں اور یہ سارا ایٹیٹیوڈ جنت کے لیے ہے۔ دنیا میں جو ایٹیٹیوڈ اڈاپٹ کرنا ہے وہ یہی ہے جو ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے بیان کیا، کہ مومن جو ہے اس کے لیے ریسٹ اور کمفرٹ تب تک نہیں ہے جب تک اس کو ڈیتھ نہیں آ جاتی۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم دنیا کی زندگی کے بارے میں یہ سوچیں کہ اس میں تو غم ہی غم ہے، یا اس میں تو ڈسکمفرٹ ہی ڈسکمفرٹ ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ہیپینس کا کانسیپٹ ہے، الٹیمیٹ ہیپینس کا جو کانسیپٹ ہے، وہ آخرت میں ہے۔ دنیا میں اگر کوئی الٹیمیٹ کانسیپٹ ہیپینس کے کانسیپٹ کو سرچ کرنے کی کوشش کرے گا، اسٹرائیو کرے گا اس کے لیے، تو ظاہر ہے کہ وہ خوش نہیں رہ سکے گا اس طرح سے۔ اور پھر ظاہر ہے کہ ایک مثال میں اکثر دیا کرتا ہوں کہ جنت کی نعمتیں، جنت میں جو سیرینٹی ہوگی، جنت میں جو خوشی ہوگی، جو ہیپینس ہوگی جنت میں انٹر ہو کے، وہ اسی کو ہوگی نا جس نے دنیا میں کچھ ڈسکمفرٹ دیکھا ہے یا پینز دیکھی ہے۔ ظاہر ہے کہ جب آپ باہر، آج کل حبس کا موسم ہے، آپ لوگ باہر سخت حبس کے موسم سے آئیں اور آپ پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں، اور آپ کو شدید گرمی لگ رہی ہو، آپ کو شدید سر درد ہو رہا ہو، تو کون ہے جو گھر کی نعمتوں کو اپریشیٹ کرے گا ان دا ٹرو سینس؟ وہ جو ہر وقت اے سی میں بیٹھا ہوا ہے، جس نے کچھ کیا ہی نہیں، نہ کوئی ٹوائل، نہ کوئی اسٹرگل، نہ کوئی پین لی، نہ کوئی ڈس اپوائنٹمنٹ لی، نہ اس نے باہر جا کر جو ہے وہ کوئی دھکے کھائے دنیا میں جا کر۔ تو کون ہے جو ٹرولی اے سی کی ہوا کو اپریشیٹ کرے گا اور اس ٹھنڈے پانی کی سپ کو اپریشیٹ کرے گا؟ ظاہر ہے کہ وہی شخص اپریشیٹ کرے گا جس نے ٹوائل کی ہے، اسٹرگل کی ہے، جو باہر سے آ رہا ہے، جو باہر کے دھکے کھا کے آ رہا ہے، جو حبس سے آ رہا ہے۔ تو یہ فلسفی آف پین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ظاہر ہے انسان کے لیے کچھ پین رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کے لیے کچھ جو ہے وہ ٹیسٹ اور ٹرائلز رکھے ہیں، تاکہ وہ ٹرولی اپریشیٹ کریں جب وہ اپنی محنت کے بل بوتے پہ جنت میں پہنچے انشاءاللہ۔ اور ہم سب کا یہی گول ہونا چاہیے کہ ہم نے دنیا کی سٹرگل سے گزر کے انشاءاللہ ہم نے پہنچنا کہاں تک ہے؟ اللہ تک، ہم نے جنت تک پہنچنا، اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنا دیدار جو ہے وہ فراہم کریں، آمین۔ تو پہلی چیز تو یہ کہ ابن مسعود کے اس کوٹ سے میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ لائف میں جو بندہ الٹیمیٹ ہیپینس، کمپلیٹ ہیپینس کی تلاش میں ہے، تو وہ اس کا کنسیپٹ ہی غلط ہے لائف کے بارے میں۔ اب جو انر کیوس ہے ہمارے اندر، جس کی میں بات کرنا چاہوں گا آج آپ سے، اور the reason I started this lecture series is because I wanted to discuss particularly this inner chaos۔ اس کی کیا کیا وجوہات ہیں؟
बहुत से लोग डिस्टर्ब्ड हैं, उनकी रूटीन ठीक नहीं जा रही है, जाहिर है कि वो जो करना चाहते हैं वो उनसे नहीं हो पा रहा है. सम पीपल आर स्टक, दे फील स्टक, उन्हें लगता है कि हम फंस चुके हैं एक सिचुएशन में. तो ये सारा जो क्योस चल रहा है हमारी लाइफ में, इसकी कुछ रीजंस हैं, वो मैं आपसे क्विकली डिस्कस करता हूँ. सबसे जो पहली रीजन है जो मैंने टॉप पे रखी है, दैट इज द स्पिरिचुअल वॉइड. और वेस्ट जो है, जाहिर है आपको कभी वेस्टर्न मोटिवेशनल स्पीकर्स ये वाली रीजन शायद ना बताएं, क्योंकि जाहिर है कि वहाँ रूहानियत का कॉन्सेप्ट या तो है नहीं, या है तो बहुत ही डिफरेंट है, बहुत मुख्तलिफ है. तो स्पिरिचुअल वॉइड जो है, इसका ताल्लुक आपकी सोल के साथ है. अब जाहिर है कि एक बंदे की सोल पे ही काम नहीं हुआ हुआ, तो उसको स्पिरिचुअल वॉइड आएगा, और जब उसको स्पिरिचुअल वॉइड आएगा तो फिर जाहिर है कि वो तजब्जब का शिकार होगा या होगी. और फिर जाहिर है कि एक क्योस उसकी पूरी बॉडी में, उसके पूरे माइंड में एक क्योस होगा, और फ्रस्ट्रेशन होगी. और ये फ्रस्ट्रेशन और बैठे बैठे सैड हो जाना, बैठे बैठे डाउन हो जाना, इन सारी चीज़ों का ताल्लुक जो है वो स्पिरिचुअल वॉइड के साथ है. और स्पिरिचुअल वॉइड की दलीलें कितनी ज़्यादा दलाइल हैं स्पिरिचुअल वॉइड के, कि आप देखिए कि जो हॉलीवुड के एक्टर्स हैं, एक्ट्रेसेस हैं, उनमें कितनी डिप्रेशन पाई जाती है सेलिब्रिटीज में. सब कुछ होने के बावजूद हर वो चीज़ जो हम हैप्पीनेस के साथ मुंसलिक करते हैं, सच एज पैसा, बड़ा घर, नौकर चाकर, एक इजी लाइफ, बेहतरीन बढ़िया खाना, एक ऐसा लाइफस्टाइल जिसमें जाहिर है कि एक्टिविटीज़ भी बड़ी ज़बरदस्त हैं, जब चाहें टूरिज्म करें, जब चाहें किसी दूसरी कंट्री में जाएं, लेकिन इसके बावजूद डिप्रेशन का शिकार है. और ये वाली जो डिप्रेशन है, ये एग्जिस्टेंशियल डिप्रेशन है. और ये इसकी बहुत बड़ी वजह, बल्कि टॉप वजह इसकी स्पिरिचुअल वॉइड है, कि स्पिरिचुअली काम नहीं हो रहा है, और उन लोगों ने अपने आप को सिर्फ दुनिया के साथ अटैच किया हुआ है, या दुनिया में जो लज्जतें देने वाली चीज़ है, जो प्लेजर देने वाली चीज़ है, फॉल्स चीज़ें, जिनसे वो एक डोपामीन रश होता है या एड्रेनलिन रश होता है, वो वाली चीज़ों से अपने आप को एसोसिएट किया. तो पहली चीज़ तो आप ये देखें, अगर आप फ्रेश स्टार्ट ले रहे हैं, कि आप इस वक्त जिस क्योस में हैं, खुदा ना खास्ता कहीं इसकी वजह स्पिरिचुअल वॉइड तो नहीं है. अगर तो स्पिरिचुअल वॉइड है तो उसका इंशाल्लाह मैं आज आपको सोल्यूशन दूंगा. तो पहली रीजन है स्पिरिचुअल वॉइड. सेकंड बिगेस्ट रीजन मेरे माइंड के मुताबिक जो है वो स्ट्रेस है. इनर क्योस का बहुत बड़ा रीजन स्ट्रेस है. किस चीज का स्ट्रेस? स्ट्रेस ऑफ इनकम्प्लीट टास्क. हमारे स्ट्रेसेस की बहुत बड़ी वजह जो है वो इनकम्प्लीट टास्क है, कि बहुत से लोग कुछ टास्क करने बैठते हैं, या उनके कुछ टास्क होते हैं, फैमिली से रिलेटेड टास्क होते हैं, कैरियर से रिलेटेड टास्क होते हैं, रिलीजन से रिलेटेड गोल्स होते हैं, टास्क होते हैं, और वर्क प्लेस से रिलेटेड जो है, जॉब से रिलेटेड टास्क होते हैं. वो टास्क जब इनकम्प्लीट होते जाएं और इंसान वक्त ज़ाया करता जाए दूसरी चीज़ों में, जैसा कि उसको पढ़ना चाहिए था लेकिन उसने नहीं पढ़ा, वक्त ज़ाया किया, तो ज़ाहिर है जब टास्क बिल्डअप होते जाते हैं, पाइल अप होते जाते हैं, तो उनका स्ट्रेस आता है. और उनके स्ट्रेस की वजह से फिर जाहिर है कि इंसान जो है वो एक केओस की तरफ जाता है, उसके अंदर एक केओस होता है. तो इस हवाले से जो मेरी सजेशन है वो फोकस मैनेजमेंट और टाइम मैनेजमेंट की है, और इस पे मेरा पूरा लेक्चर है मेरे यूट्यूब के चैनल पे, वो आप देख सकते हैं. फोकस मैनेजमेंट और टाइम मैनेजमेंट के हवाले से पर्सनैलिटी ग्रूमिंग क्लास के जो लेक्चर्स हैं. तो ये सेकंड बड़ी रीज़न है इनर क्योस के हवाले से. थर्ड बड़ी बड़ी रीज़न जो है, कि हमारी लाइफ्स में जो क्योस चल रहा है, और हमारी लाइफ जो है वो हमारे कंट्रोल से निकल रही है, और अक्सर इंसान बैठता है तो सोचता है कि मैं कहाँ जा रहा हूँ या मैं कहाँ जा रही हूँ. तो उसकी बहुत बड़ी वजह जो है वो हमारा लाइफस्टाइल है, फॉल्स लाइफस्टाइल. लाइफस्टाइल बनाना बहुत ज़रूरी है, अच्छा लाइफस्टाइल बनाना. अब जाहिर है कि जब एक इंसान का लाइफस्टाइल ही गलत है, और लाइफस्टाइल में बहुत सी चीज़ें आती हैं. लाइफस्टाइल में सिर्फ ये नहीं आता कि आपने इतने बजे उठना है और इतने बजे सोना है. लाइफस्टाइल में आपकी डाइट भी आती है. जब इंसान अच्छी डाइट नहीं ले रहा, तो आपको ये पता होना चाहिए कि डाइट इंसान के मूड को,
इंसान की एनर्जी को, इंसान का जो ऑरा होता है जिसको हम AURA, ये मेटाफिजिक्स की ज़ुबान में ऑरा जो है इसका मतलब होता है इंसान से निकलने वाली जो एनर्जी है। तो ये सारी चीज़ें, हमारी एनर्जी और हमारे थॉट्स और हमारा मूड हमारी डाइट पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। इसलिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें डाइट भी बताई है। देखिए, जो दीन हमें वॉशरूम जाने का तरीका बता रहा है, यानी छोटी सी एक चीज सिखा रहा है, तो क्या उस दीन ने हमें डाइट के बारे में गाइड नहीं किया होगा? तो आप लोग अपने घरों में सुन्ना डाइट रखिए, जितनी कोशिश कर सकते हैं सुन्ना डाइट लेने की, और सर्च कीजिए कि सुन्ना डाइट है क्या। मैं ज़ाहिर है अगर इसमें बहुत डिटेल में जाऊंगा तो असल लेक्चर का हमारे पास टाइम नहीं रहेगा। मैं चाहता हूं कि आप लोग सुन्ना डाइट जो है उस पर सर्च कीजिए और वो सारी चीज़ें अपने घर में रखा करें। फिर जाहिर है कि आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा फ्रूट जो है उसका क्या फ़ायदा है। फ्रूट्स बहुत मुफीद हैं, और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके फ़ायदे आपको पता होने चाहिए। एक बैलेंस डाइट जिसे हम कहते हैं ना, जिसमें मिनरल्स भी हों, जिसमें वाइटामिन्स भी हों, जिसमें प्रोटीन्स की भी एक ख़ास मकदार हो, कार्बोहाइड्रेट्स भी हों। तो इस तरह की चीज़ें आपको सर्च करनी चाहिए बजाय कि केयरलेसली डाइट लेने की, क्योंकि डाइट इंसान को सुस्त भी करती है अगर गलत डाइट है। अच्छी डाइट इंसान को एक्टिव रखती है। अच्छी डाइट जो है वो इंसान को स्ट्रेंथ देती है, और एक्टिव होना और स्ट्रेंथ होना ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमने अपने आप को अल्लाह के सामने खड़ा करना है, हमने इबादत करनी है। तो सलफ आपको पता होना चाहिए कि डाइट ही ऐसी लेते थे, इस नीयत से लेते थे कि मेरे अंदर स्ट्रेंथ आए अल्लाह के सामने खड़ा होने की, मैं अल्लाह की इबादत करूं। अब अनफॉर्चुनेटली हमारा लाइफस्टाइल ऐसा है, हमारी डाइट आजकल ऐसी है, हमारी लाइफस्टाइल में एक तो एक्सरसाइज है ही नहीं दूर दूर तक, फिर हमारी जो रूटीन है वो टोटली ख़राब हो चुकी है सबकी। तो जाहिर है कि हमारी रूटीन और हमारा लाइफस्टाइल ऐसा है कि हमारी तहज्जुद पे भी आंख नहीं खुलती और बहुत सौ की फजर पे भी आंख नहीं खुलती। वजह क्या है? सुस्ती। और वजह क्या है कि जाहिर है कि वो स्ट्रेंथ ही नहीं है अल्लाह ताला के सामने खड़े होने की, इबादत करने की। तो बहुत बड़ी वजह हमारी लाइफ में जो क्योस है, जो मिस कमिटमेंट्स हैं, इस क्योस की वजह से देखें ना, हम मिस कमिटमेंट्स करते हैं। हम एक काम से अपने आप को कमिट कर लेते हैं, बाद में हमसे वो काम होता नहीं है। हम एक टास्क ले लेते हैं और टास्क हमसे बाद में होता नहीं है। हम लोगों से कमिट कर लेते हैं, हम ये करेंगे, ऐसे करेंगे, हम आपके पास आएंगे, उनको टाइम दिया होता है, लेकिन हमसे वो चीज़ें नहीं होती। तो वजह क्या है कि लाइफस्टाइल ही गलत है। जब लाइफस्टाइल गलत है तो सारी की सारी चीज़ें ज़ाहिर है वो गलत होती हैं, और फिर उसका रिजल्ट जो है वो एक मेंटल क्योस है, कि इंसान जो है वो एक तजब्जुब में चला जाता है, एक क्योस में चला जाता है, उसके अंदर एक जंग छिड़ जाती है कि मैं क्या करूं, हर चीज़ मेरे हाथ से निकली जा रही, कोई भी चीज़ जो है वो सही नहीं हो रही। तो लाइफस्टाइल को देखें अपने, और लाइफस्टाइल को चेंज करने की भरपूर कोशिश करें। नंबर 4 बिगेस्ट रीज़न जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज के दौर में वन ऑफ द बिगेस्ट रीज़न है स्ट्रेस की। कि उसकी बात नहीं कर रहा, स्ट्रेस की, मेंटल स्ट्रेस की बात कर रहा हूं। वन ऑफ द बिगेस्ट रीज़न फॉर मेंटल स्ट्रेस इन टुडेज एज इज द एक्सट्रीम यूज ऑफ गैजेट्स। और इस पे टेड की कितनी टॉक्स हैं। TED जो टेड है चैनल है, ये एक यूट्यूब का, वहाँ पर जाकर टॉक्स देखिए, कितनी टॉक्स हैं सोशल मीडिया एडिक्शन के ऊपर, और हाउ टू रिड आवर सेल्स ऑफ सोशल मीडिया एडिक्शन, हाउ टू रिड आवर सेल्स ऑफ स्मार्टफोन एडिक्शन। और उन टॉक्स में वो ऐसे ऐसे स्टैटिस्टिक्स, ऐसी ऐसी रिसर्चेस बताते हैं कि इंसान हैरान रह जाता है कि वाकई ही कितना ज़्यादा स्ट्रेस में आ चुका है इंसान इन चीज़ों की वजह से। जाहिर है इन चीज़ों का अपना एक स्ट्रेस है, क्योंकि हर वक्त इंसान का माइंड बिजी होता है, सुकून उठ गया है, इंसान के माइंड का सुकून उठ चुका है। इतने ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स हमने ज्वाइन किए होते हैं, जाहिर है। फिर फेसबुक पे अलग नोटिफिकेशंस आ रही हैं, फिर जाहिर है कि इंस्टाग्राम है, फिर ट्विटर है, फिर यूट्यूब है, पता नहीं क्या क्या है। हर जगह नोटिफिकेशंस हैं, हर जगह हम कनेक्टेड हैं। किसी ने कहा था ना, एक स्पीकर ने, ये टेड टॉक में उसने कहा था कि आज के इंसान का सबसे बड़ा मसला ये है कि ही और शी इज ऑलवेज कनेक्टेड। वो हर वक्त कनेक्टेड है।
जबकि पुराने दौर का इंसान सुकून में इसलिए था कि उसके पास अनप्लग होने का और डिस्कनेक्ट होने के बड़े मौके थे। आज के दौर के इंसान के पास स्टॉपिंग क्यूज ही नहीं है, चीज कहीं खत्म ही नहीं होती, चली जाती है चली जाती है। इसलिए जाहिर है कि हर इंसान आजकल स्ट्रेस में आया। तो ये चीज भी हमें सीखनी होगी कि हमने गैजेट्स, जिनको मैं टर्मिनेटर कहता हूँ, क्योंकि ये टर्मिनेट कर रहे हैं ह्यूमैनिटी को, सीधी सी बात है, हमारी ह्यूमैनिटी को, हमारी सोच को। मैं आपको एक मज़े की बात बताता हूँ। हमने ये एक तजर्बा किया और हमने क्या किया कि हम तकरीबन 15 से 20 बच्चों को, यूथ को, तकरीबन 13 साल से लेकर 17 साल के बच्चों को हम लेकर गए खानसपुर, मरी में। मरी के आगे एक जगह खानसपुर। तो हमने बच्चों को शुरू में नहीं बताया था कि आपके मोबाइल फोन्स हम छीन लेंगे, यानी आपको मोबाइल फोन्स नहीं अलाउड। तो वहां जब हम गए तो हमने जाते ही सबसे पहला उनसे काम ये किया कि हमने उनसे स्मार्टफोन्स छीन लिए। अब वो सीन्स मैं आपको बता नहीं सकता, उसकी वीडियो हमने नहीं रिकॉर्ड की, लेकिन वो सीन्स काश के मैं आपको दिखा सकता कि जब हमने उनके हाथ से मोबाइल फोन्स लिए तो ऐसा महसूस होता था जैसे मछली को तालाब से बाहर निकाल दिया और वो मछली फड़फड़ा रही है और उसकी जान जो है वो पानी में थी और पानी से उसे निकाल दिया गया। तो देवर सो मच इरिटेटेड। बच्चे थे, हम ज़रा उनके लिए रिस्पेक्टेबल थे, मेजॉरिटी ने हमें कुछ नहीं कहा, लेकिन दो तीन ने अच्छा खासा रेजिस्ट किया। हमारे साथ कुछ तलख कलामी भी हुई उनकी। और दो ऐसे थे जिन्होंने कहा कि मैं अभी जा रहा हूँ, ये ऐसा कैंप है, बेहुदा कैंप है, यानी आप लोग बैकवर्ड हैं, आप लोग हमसे मोबाइल छीन रहे हैं, आप लोग को नहीं पता आजकल स्नैपचैट का दौर है, इंस्टाग्राम का दौर है, हमने तस्वीरें खींचनी थी, आप लोगों ने सारा मजा ही खराब कर दिया, हम अभी जा रहे हैं। और बिलीव यू मी, उनमें से एक ने अपने मदर को कॉल की हमसे मोबाइल लेके, क्योंकि जाहिर है कि वो कुछ ज़्यादा ही परेशान हो रहे थे, हमने मोबाइल दिया उन्हें। उन्होंने अपनी मदर को कॉल की और कहा कि ये किस कैंप में आपने मुझे भेज दिया, मौलवियों के कैंप में मैं अभी इसी वक्त यहाँ से वापस आ रहा हूँ। तो ये तो था पहला दिन। अब जो कुछ भी करके हमने काम डाउन उन्हें किया, जिस तरह भी काउंसिल किया, समझाया, उनसे एक डील की। हमने कहा कि तुम यकीन करो इस ट्रिप को याद रखोगे, सिर्फ 4 दिन के लिए मोबाइल फोन ना यूज करो, तुम इस ट्रिप को याद रखोगे, हमारी गारंटी है। अब जब हमने इस तरह की बातें की तो उन्होंने, काफी लोग काम डाउन हुए, उन्होंने कहा चलें देखते हैं। आप यकीन कीजिए, अगली सुबह हम सुबह सुबह उठे, माशाल्लाह फजर की नमाज बाजमात पढ़ी, फिर नाश्ता किया। वी स्टार्टेड आवर डे अर्ली इन द मॉर्निंग। और हमने ऐसी एक्टिविटीज़ कराई बच्चों को। मिसाल के तौर पे हमने स्कैवेंजर हंट खिलाया उन्हें, और हमने जो है वो बच्चों को फिर एक टास्क दिया कि तुम लोगों ने एक ज़बरदस्त क्रिएटिव इस्लामिक ऐड बनाना है, एडवर्टीजमेंट बनाना है, या ऐसा ऐड बनाना है जिसमें कोई बेहूदगी नहीं है, कोई चीज़ सेल करनी है, यू हैव टू मेक एन ऐड, क्रिएट एन ऐड, ये तुम्हारा टास्क है। अब आप सोच नहीं सकते कि बच्चों के माइंड कैसे खुले, उनका नेचुरलपन बाहर आया। वो जो क्रिएटिविटी जो दबी हुई थी स्मार्टफोन्स की वजह से, जाहिर है 9 इंच की स्क्रीन में हम जब घुसे होते हैं तो हमारी सारी क्रिएटिविटी वहां जाया हो रही होती है, हमारी सारी मेंटल कैपेसिटी तो वहां जा रही होती है। तो ऐसे ऐसे आइडियाज, ऐसी ऐसी एक्टिंग, ऐसी ऐसी बॉडी लैंग्वेज उनकी देखने को मिली। और फिर हमने उन्हें कहा कि आप बताओ कि जिंदगी कैसी है। तो 90% ने जवाब दिया कि मजा आ गया। यानी दे एक्नॉलेज के वाकई ही वी वर स्टक। अभी हम तस्वीरें खींच रहे होते, हम खाने की पिक्चर्स ले रहे होते, हमें फिक्र लगी होती इंस्टा पे लगानी है, ये करना है, वो करना है। मेजॉरिटी रियलाइज्ड कि लाइफ कितनी खुशगवार है, लाइफ कितनी स्ट्रेस फ्री है, कितनी अच्छी है, और हमारी मेंटल कैपेसिटीज कितनी खुल गई हैं। और ये हम सब ने भी बजाते खुद फील किया कि वाकई ही जब स्मार्टफोन्स को साइड पे रखा तो मेंटल कैपेसिटी, ऊपर से वो इलाका ऐसा था, पहाड़, फ्रेश एयर, जाहिर है कि अल्लाह की जो तख्लीक है, जो नेचर है, उसमें वैसे ही इंसान का माइंड खुल जाता है। तो बहरहाल मैं ये सारी चीज़ आपको, ये सारा वाकया मैंने आपको किस लिए बताया है कि वेस्ट में बाकायदा ऐसी एनजीओज हैं, ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो लड़कों को इस तरह लेकर जाती हैं, लड़कियों को लेकर जाती हैं, लड़कों को लेकर जाती हैं, लोगों को लेकर जाती हैं
ایسے ریزورٹس میں، ایسے پلیسز میں، اور وہاں لے جا کر ان کی سوشل میڈیا اور اسمارٹ فون ایڈکشن وہ ختم کرتے ہیں۔ تو ویسٹ دیکھیں، ہم ویسٹ کو کاپی کرتے ہیں ہر چیز میں، تو یہ چیز ہی کاپی کر لیں، اچھی والی چیز کاپی کر لیں۔ ہم اصل میں جو ہے وہ ان کی بری چیزیں کاپی کرتے ہیں۔ تو ہم یہ نہیں سمجھتے کہ چونکہ انہوں نے سائیکالوجی بہت پڑھی ہوئی ہے، اس بات کی ہمیں داد دینی چاہیے کہ ظاہر ہے کہ سوشل سائنسز میں وہ ہم سے آگے ہیں، بہت آگے ہیں۔ تو دے آر انڈرسٹینڈنگ دیز تھنگس، دے ہیو انڈرسٹوڈ کہ اگر ہم اپنے بچوں کو ان چیزوں سے نہیں نکالیں گے، ہماری جنریشن تباہ ہو جائے گی۔ اور وہ کر رہے ہیں ایسا، وہ اپنے بچوں کو ایکٹیویٹیز میں انوالو کرتے ہیں۔ آپ سرچ کریں کبھی گوگل پہ کہ ایک گورا کس طرح سے پیرنٹنگ کرتا ہے۔ دیکھیں، جس چیز کی تعریف بنتی ہے اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ تو آپ یہ کبھی سرچ کریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ وہ اس چیز میں بہت بہترین طریقے سے اپنی یوتھ کی گرومنگ کر رہے ہیں۔ تو بہرحال میں نے یہ بیسیکلی ساری جو بات کی وہ اس کانٹیکسٹ میں کی کہ جو چوتھی میں نے آپ کو ریزن بتائی ہے انر کیوس کی، وہ یہ کہ وی آر آلویز سراؤنڈیڈ بائی گیجٹس۔ اور ظاہر ہے کہ گیجٹس کے ساتھ رہ کر، مشینز کے ساتھ رہ کر، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ رہ کر، آپ کا کیا خیال ہے کہ انسان کی وہ نشو نما ہو سکے گی؟ انسان کی وہ فیکلٹیز ڈیولپ ہو سکیں گی جو نیچرلی ڈیولپ ہونی چاہیے؟ علامہ اقبال نے آج سے تقریباً 110 سال پہلے یہ بات کہہ دی تھی، ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات۔ تو یہی ہو رہا ہے، ہمارے بچے انسینسٹیو ہو چکے ہیں، ہمارے بچے جو ہے وہ می مائی سیلف اینڈ آئی کی فلسفی کی طرف آ چکے ہیں، انسٹنٹ گریٹیفیکیشن کے قائل ہو چکے ہیں۔ تو بہرحال اس پہ میرے بہت سے لیکچرز ہیں کہ ہماری جنریشن کس تیزی کے ساتھ تباہی کی طرف جا رہی ہے، انسینسٹیوٹی کی طرف جا رہی ہے، اور ہم سب کس کیوس میں ہیں، سوشل میڈیا ایڈکشن کی وجہ سے، اسمارٹ فون ایڈکشن کی وجہ سے۔ تو فریش سٹارٹ اگر لینا ہے تو پھر اس چیز کو کیٹر کرنا پڑے گا، اس چیز کو کاؤنٹر کرنا پڑے گا۔ ادروائز ہر وقت پھر مائنڈ انہی چیزوں میں سٹک ہوگا۔ جب مائنڈ انہی چیزوں میں سٹک ہوگا تو پھر فریش سٹارٹ لے کے بھی کیا فائدہ؟ تو اس لیے آپ کو یہ سرچ کرنا پڑے گا۔ میں بتا سکتا ہوں، میرے اس پہ لیکچرز بھی ہیں، میرے اس پہ کلپس بھی ہیں کہ اسمارٹ فون ایڈکشن کو کس طرح کم کیا جائے۔ تو بہرحال میں آپ کو جو آپس کی بات بتاؤں، آج کل ہر بندے کے ساتھ یہ مسئلہ ہے۔ میں نے خود جو ہے وہ 20 واٹس ایپ گروپ جوائن کیے ہوئے، چاہے ورک پرپس کے لیے جوائن کیے ہوئے، الحمدللہ کوئی فضول کام نہیں کرتے، لیکن سٹل ان پروڈکٹیو واٹس ایپ گروپس کی وجہ سے بھی اتنا سٹریس آتا ہے، ہر وقت یہ نیڈ ہوتی ہے کہ میسج چیک کریں۔ تو ظاہر ہے کہ اس کا شکار بہت سے لوگ ہو چکے ہیں، جن میں ہم بھی ہیں۔ تو ہمیں سرچ کرنا پڑے گا کہ ہم کس طرح سے اس چیز کو کیٹر کریں، اور اس کے بہت سے ٹپس آپ کو مل جائیں گے انٹرنیٹ پہ اگر آپ سرچ کریں گے۔ اور ظاہر ہے کہ ایک تو طریقہ یہ ہے نا کہ آپ اپنی جو اسکرین ٹائم ہے اس کو نوٹ کریں، ویکلی نوٹ کریں، روزانہ نوٹ کریں۔ پھر آپ دیکھیں کہ اسکرین ٹائم میں آپ سب سے زیادہ ٹائم کن ایپس میں لگا رہے ہیں، کس ایکٹیویٹی میں لگا رہے ہیں۔ پھر آپ اپنی نوٹیفیکیشنز کو میوٹ کریں، اور پھر آپ کو یہ عادت ڈالنی ہوگی کہ آپ جب فیس بک کی نوٹیفیکیشنز دیکھیں یا انسٹا کی نوٹیفیکیشنز دیکھیں تو یہ خریدنے میں نہ لگیں کہ کس نے کیا لائک کیا، بس آپ نے پوسٹ ڈال دی اور بات ختم ہو گئی۔ ہاں کوئی امپورٹنٹ کمنٹ ہے تو وہ پڑھ لیں، لیکن اگر آپ جا جا کے دیکھیں گے کس کس نے لائک کی میری پوسٹ، کتنے لوگوں نے لائک کی، تو پھر وہ ظاہر ہے کہ اپنے آپ کو ایک بلا وجہ کی ایکٹیویٹی میں ڈالنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے۔ اور واٹس ایپ کی جہاں تک بات ہے، ایسے گروپس کو ویسے میوٹ کر دیں جن سے آپ کا تعلق نہیں ہے اور مروت میں آپ نے جوائن کیے ہوئے، یا انجوائن کر دیں۔ باقی یہ کہ آپ ایسے گروپس میں جہاں آپ کا کوئی کام ہے، آپ کا یوز ہے، امپورٹنٹ ہے وہ گروپس آپ کے لیے، وہاں پہ آپ یہ کہہ دیجئے کہ جب میرے سے متعلق کوئی کام ہو تو کائنڈلی مجھے ٹیگ کر دیا کریں۔ تو وہ جب ٹیگ ہوتا ہے تو انسان کو پتہ لگ جاتا ہے واٹس ایپ یوز کرتے ہیں جب وہ گروپس کھولتا ہے۔ اور بہت سے گروپس کو میوٹ رکھنا چاہیے، نوٹیفیکیشنز کو جتنا کم کر سکیں آپ کریں۔ تو یہ کچھ طریقے ہیں ظاہر ہے اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے، اور بھی بہت آپ کو مل جائیں گے۔ اور ایک چیز میری یاد رکھیے کہ جب آپ سو کر اٹھتے ہیں
तो उसके बाद बेड पर ना जाइए। अपने कमरे में कुछ ऐसा फर्नीचर रखें कि आप उस पर बैठें बजाय कि बेड पे जाने, क्योंकि जाहिर है कि जब आप बेड की तरफ जाएंगे तो सुस्ती छा जाएगी, इंसान सुस्त पड़ जाएगा। और जाहिर है कि फिर वो आदत हो जाती है कि हर वक्त बेड पे लेटे हुए हैं, सेल फोन हाथ में है, सेल फोन यूज़ हो रहा है और टाइम ज़ाया हो रहा है, स्क्रॉलिंग हो रही है, यूट्यूब वीडियोस देखी जा रही हैं फजूल किस्म की जिनका कोई पर्पस भी नहीं। तो ये चीज़ें आपको खुद सर्च करनी है और इनको अपने ऊपर अप्लाई करना है इंशाल्लाह आपने। आखिरी रीज़न, पांचवी बड़ी रीज़न इनर क्योस की, वो है कॉग्निटिव डिसोनेंस। कॉग्निटिव डिसोनेंस साइकोलॉजी की एक टर्म है। कॉग्निटिव डिसोनेंस से मुराद है इन शॉर्ट उर्दू में जहनी तजब्जब। देखें हमें डिसोनेंस कब होती है? डिसोनेंस जो है ना, इसको सर्च आउट कीजिएगा, DISSONANCE। डिसोनेंस हमें तब होती है, और कॉग्निटिव डिसोनेंस इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका ताल्लुक आपके जहन के साथ है, कॉग्निशंस के साथ है। कॉग्निटिव डिसोनेंस हमें तब होती है जब हम एक चीज के कायल हैं, हम वो चीज करना चाहते हैं लेकिन हमसे हो नहीं रही होती, या हम उसके ऑपोजिट चीज कर रहे होते हैं। और जब कॉग्निटिव डिसोनेंस पैदा होती है, इंसान स्ट्रेस में आता है, तो फिर इंसान के अंदर एक डिफेंस मैकेनिज्म का बड़ा जबरदस्त सिस्टम है, नेचुरल किस्म का सिस्टम है। और वो डिफेंस मैकेनिज्म का सिस्टम इंसान के नफ्स की वजह से भी है और शैतान की वजह से भी है। ये मैंने ज़बरदस्त इसलिए कहा क्योंकि आप सुन के हैरान रह जाएंगे कि कितनी बड़ी गेम करता है हमारा नफ्स और शैतान। कि जाहिर है कि जब हम डिसोनेंस का शिकार होते हैं तो जहन स्ट्रेस से बाहर निकलना चाहता है। अब जब जहन स्ट्रेस से बाहर निकलना चाहता है तो फिर वो एक्सक्यूजेज, हीले बहाने तलाश करता है, डिफेंस मैकेनिज्म्स कहते हैं उन्हें। मिसाल के तौर पे एक बंदा जो है वो फेल हो जाता है किसी चीज़ में, बार बार फेल होता है। अब वो कॉग्निटिव डिसोनेंस में जाएगा कि मुझे पास होना चाहिए लेकिन मैं फेल हो रहा हूँ, और उसको ये भी पता होता है कि मैं किस वजह से फेल हो रहा हूँ। मैं पढ़ नहीं रहा, ठीक है, मैं टाइम पे काम नहीं कर रहा, मैं अपनी ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं निभा रहा, मैं अपने एक्शंस को ओन नहीं कर रहा या ओन नहीं कर रही, जिसकी वजह से फेलियर्स आ रहे हैं। उसको सब पता है, ये मैं आपको बता दूं, हर बंदे को पता होता है। लेकिन वो डिफेंस मैकेनिज्म उसको क्या गोली करा रहा है, वो उसमें 7-8 तरीके हैं डिफेंस मैकेनिज्म के, जिनमें एक सब्लिमेशन है, जिसमें जो है वो जाहिर है कि इसी तरह रैशनलाइजेशन है, और भी हैं, मेरे जहन में अभी सारे नहीं हैं। तो होता यह है कि जब एक बंदा फेल हो रहा है तो वो अपने फेलियर का जिम्मा किसी और पे डाल देता है, इसको कहते हैं सब्लिमेशन। सोसाइटी पे डाल देता है, माँ बाप पे डाल देता है, स्पाउस पे डाल देता है या डाल देती है, या अल्लाह ताला पे। इन एक्सट्रीम केसेस लोग अल्लाह ताला पे अपने फेलियर का जो है वो सारा जिम्मा डाल देते हैं कि अल्लाह ने मुझे ऐसे बनाया, अल्लाह ने मुझे जो है वो ये चीज़ नहीं दी, मैंने इतनी दुआएं की थी, मेरी दुआएं कबूल नहीं हुई, तो अल्लाह ताला ने मुझे फेल किया, नऊज़ बिल्ला। जैसे इब्लीस ने कहा था कि माय लॉर्ड सिंस यू हैव अर्ड मी, ऐ मेरे रब बेशक तूने मुझे गुमराह किया है तो इसलिए मैं अब इनको नहीं छोड़ूंगा। तो ये इब्लीस का सेंटेंस है, ब्लेम गेम, और दूसरों पे जिम्मा डालना अपनी गलती देखने की बजाय और अपने एक्शंस ओन करने की बजाय। तो कॉग्निटिव डिसोनेंस को हम काउंटर करते हैं डिफेंस मैकेनिज्म से, लेकिन काउंटर तो कर देते हैं, आरजी तसल्ली तो हो जाती है, लेकिन वो रूट प्रॉब्लम, जो रूट कॉज थी, वो हल नहीं हुई, जिसकी वजह से मजीद डिसोनेंस बढ़ती है, मजीद तजब्जब आता है, और फिर रिजल्ट क्या है? रिजल्ट क्योस है, फिर इंसान क्योस का शिकार हो जाता है। तो इसलिए आपको ये साइकोलॉजी की चीज़ समझनी होगी कि जब कॉग्निटिव डिसोनेंस आए तो उसको डिफेंस मैकेनिज्म से हल नहीं करना, उसको आपने वो चीज़ सॉर्ट आउट करके हल करना है। इश्यूज को रग के अंडर भेज भेज के, when you drive every issue under the rug, when you push every issue under the rug, this is not going to solve the issue, this is not going to help you. You have to understand कि आपने अगर इश्यूज को सॉल्व करना है, आपको फेस करना पड़ेगा इश्यूज को, आपको एस्केपिस्ट नहीं बनना है, आपको उस चीज को सामने लाना होगा, उसको फेस करना होगा, उसको हल करना होगा। हर चीज का हल मौजूद है। ओके, तो कॉग्निटिव डिसोनेंस मैं एक बार फिर बता देता हूं,
دیکھیے اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں. ایک بندہ یا ایک خاتون، ان کو پتہ ہے کہ نماز پڑھنی چاہیے، لیکن وہ نماز نہیں پڑھ رہے یا وہ نماز نہیں پڑھ رہی ہیں فار وٹ سو ایور ریزن. اسٹریس کی وجہ سے، روٹین کی وجہ سے، بڑے ایکسکیوزز ہوتے ہیں لوگوں کے پاس کہ ہمیں ٹائم نہیں ملتا. آج کل نیا ایکسکیوز ہے ہمارا دل نہیں کرتا، ہمیں فورس نہ کریں. تو بہرحال میں کہہ رہا ہوں آج کی یوتھ کا جو ایکسکیوز ہے کہ دل نہیں کرتا، کیونکہ آج کل ہمیں عادت ہوگی نا کہ جب تک کسی چیز میں دل نہ لگے تو وہ چیز کرنی نہیں چاہیے. یہ ہمارے ماشاءاللہ سے جو موٹیویشنل سپیکرز ہیں، جو بغیر سوچے سمجھے بات کرتے ہیں، جنہوں نے یہ سینٹینس کہہ کے ہمیں عادت ڈال دی ہے کہ پیشن ہونا چاہیے اور دل ہونا چاہیے ایک کام میں. حالانکہ ریالٹی سے بالکل دور بات ہے میرے نزدیک. ضروری نہیں ہر کام میں دل لگے، ضروری نہیں کہ ہر کام میں آپ کی ڈریمز فلفل ہو رہی ہیں، ضروری نہیں کہ ہر کام آپ کی خواہشات کے مطابق ہو. بہت سی چیزیں سیکریفائس کر کے، کمپرومائز کر کے کرنی پڑتی ہیں، زندگی گزارنے کا یہ طریقہ ہے. لیکن بہرحال دس ڈزنٹ مین کہ انسان پیشن کو فالو نہ کرے، ڈریمز کو فالو نہ کرے اگر وہ پیشن اور ڈریم شریعہ کے مطابق ہے. اینی ہاؤ، میں آپ سے بیان کر رہا تھا کہ اب ظاہر ہے کہ ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا اور وہ کہتا ہے میرا دل نہیں کرتا ہے، تو پھر تذبذب ہوگا، کوگنیٹو ڈسوننس ہوگی. نماز پڑھنی چاہیے، اس کو بار بار پیرنٹس بھی کہہ رہے ہیں، گھر والے بھی کہہ رہے ہیں، اسپاؤز جو بھی اس کے ارد گرد ہے وہ کہہ رہا ہے. اب ڈیفینس میکنزم کیا آئے گا کہ کوئی بھی نہیں پڑھتا تو وہ بھی تو جی رہے ہیں نا. پھر ایک اور ڈیفینس میکنزم آئے گا، وہ یہ ہوگا کہ جی کتنے اچھے انسان ہیں، وہ نیکی کرتے ہیں، اچھے شوہر ہیں، اچھی بیویاں ہیں، اچھے بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، اچھے شہری ہیں، نہیں پڑھتے نماز لیکن اچھے ہیں. تو کیا مطلب ہے کہ ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سزا دیں گے یا ان سے پوچھ ہوگی اس بارے میں؟ تو یہ ساری چیزیں ڈیفنس میکنزم جب بنتا ہے تو پھر وہ کوگنیٹو ڈسوننس ڈیکریز ہوتا ہے. لیکن وہ ڈیکریز عارضی طور پہ ہوتا ہے. اس کے بعد جب وہ ریٹرن ہوتا ہے تو وہ زیادہ امپیکٹ کے ساتھ ریٹرن ہوتا ہے. اور سب سے میں سمجھتا ہوں کہ جو بڑی وجہ ہے ہماری کوگنیٹو ڈسوننس کی، وہ یہ ہے کہ ہم جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں. ہمارے عمل میں اور ہمارے قول میں بہت زیادہ تضاد ہے، اور یہ تضاد کوگنیٹو ڈسوننس پیدا کرتا ہے انسان کی پرسنالٹی میں، جس کی وجہ سے پھر وہ کیوس کی طرف جاتا ہے، پینک ہوتا ہے یا ہوتی ہیں. اور جب انسان پینک ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بہت سے غلط ڈیسیجنز بھی لیتا ہے، وہ بہت سی غلط اسٹریٹجیز بھی اڈاپٹ کرتا ہے، اور ظاہر ہے کہ پھر اسے بڑا نقصان اٹھانا پڑتا ہے غلط ڈیسیجنز لے کر، کیونکہ پینک ہو کر ڈیسیجنز لیے، کمپوزر میں ڈیسیجن نہیں لیا تھا. تو خدا را کوگنیٹو ڈسوننس چیک کریں اپنی لائف میں کہ کیا آپ وہ کام تو نہیں کر رہے جو آپ کو نہیں کرنا چاہیے، اور کیا آپ وہ کام تو نہیں کر رہے، وہ کام جو ہے ادھورا تو نہیں ہے جو ایکچولی آپ کو کرنا چاہیے. تو ان چیزوں کو ذرا نوٹ کر لیں اپنی روٹین میں. اور اگر آپ مجھ سے ٹپ مانگیں تو آپ مینڈیٹری رولز اور آپشنل رولز، کمپلسری سلیش مینڈیٹری ڈیوٹیز، اور آگے لکھیں آپشنل ڈیوٹیز. تو ظاہر ہے کہ مینڈیٹری ڈیوٹیز میں کیا ہے؟ سب سے پہلے کیا ہے؟ نماز. تو نماز اگر آپ نہیں پڑھ رہے تو ظاہر ہے کیوس ہوگی لائف میں، ڈیفینیٹلی ہوگی. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کیوس نہ ہو؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے، یور ہارٹ ٹیلز یو کہ نماز پڑھنی چاہیے، اللہ کے آگے جھکنا چاہیے، میں نے اپنے رب کی عبادت کرنی ہے. یور سول از یرننگ فار اٹ، کریونگ فار اٹ. لیکن ہم نہیں پڑھ رہے تو کوگنیٹو ڈسوننس ہوگی. اب نماز کو آپ مینڈیٹری رول میں لے آئیے، اپنے برین کو میسج دے دیں کہ اس پہ زیرو ٹالرنس ہے، اس پہ نو کمپرومائز ہے، اس کو چھوڑنے کے حوالے سے. آپ یقین کیجئے کہ جب آپ مینڈیٹری کی لسٹ بنا لیں گے اور آپشنل کی لسٹ بنا لیں گے تو آپ کے لیے ایک چیز پہ عمل کرنا جو ہے وہ بہت آسان ہو جائے گا. یہ چیز میں آپ کو ٹپ دے رہا ہوں، کیونکہ دس از ہاؤ برین ورکس، کہ جب برین کو ہم میسج دیتے ہیں کہ کیا چیز امپورٹنٹ ہے اور کیا چیز ان امپورٹنٹ ہے، تو پھر برین اسی طرح ہماری باڈی لینگویج کرتا ہے. تو اس لیے جس بندے کی ٹاپ پرائیورٹی نماز ہے تو آپ دیکھیں گے کہ اس کی زندگی سے کیوس کتنا جلدی ختم ہوگا. اور پھر
नमाज से बेहतरीन स्ट्रेस रिलीजर, नमाज से बेहतरीन जो है वो आपको इनर पीस देने वाली चीज और कोई भी नहीं, क्योंकि जिक्र अल्लाह है, ये दुआ है, अगर सही से पढ़ी जाए। जो बंदा सजदा ही सही से नहीं कर रहा, रुकू ही सही से नहीं कर रहा, मैं आपको साइंटिफिक रिसर्चेस यहां पे कोट कर सकता हूं। साइंटिफिक रिसर्चेस हैं कि प्रॉपर तजवीद के साथ सूरह फातिहा पढ़ के, सूरतें पढ़ के बकायदा स्ट्रेस रिलीज होता है ऊंची। हम कैसे पढ़ते हैं, हम जबान भी नहीं हिलाते और तजवीद भी अदा नहीं करते, और पता नहीं 100 की स्पीड पे हम नमाज पढ़ रहे होते हैं। तो क्या स्ट्रेस रिलीज होना, हमारा फर्ज अदा हो जाता है। यकीन कीजिए आप जरा ऊंची तिलावत, ऊंची से मुराद ये नहीं कि बहुत ऊंची, आप इतना ऊंची तिलावत कीजिए कि आपको एटलीस्ट अपनी आवाज आए, आपके कानों तक आपकी आवाज आए, और तजवीद के साथ, गौर व फिक्र के साथ, सब्र के साथ, कंपोजर के साथ सूरह फातिहा पढ़ें। फिर कोई खूबसूरत सी ज़बरदस्त सी सूरह पढ़ें, सारी खूबसूरत और ज़बरदस्त है कुरान की सूरत। मेरा कहने का मतलब ये है कि जो आपको बहुत अच्छी लगती हैं वो पढ़िए तजवीद के साथ। आप देखेंगे कि ये चीज़ ही आपको क्योस से बाहर निकाल देगी, आपको वो मेंटल पीस देगी जिस मेंटल पीस के आप मुतलाशी हैं। तो ये 5 रीज़न जो मैंने आपसे डिस्कस की हैं, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। हम में से बहुत से लोग जो इनर क्योस का शिकार हैं, तो पहली रीज़न है स्पिरिचुअल वॉइड। स्पिरिचुअल वॉइड से मुराद है कि हमारे अंदर एक रूहानी खला है। उसकी वजह यह है कि हमारी रूटीन में रूहानियत से रिलेटेड कुछ भी चीज़ नहीं, तो इसलिए एक रूहानी खला है। हम दुनिया के पीछे लगे हुए हैं, हम जो है वो मटीरियलिज्म के पीछे, कंज्यूमरिज्म के पीछे। हम में से हर बंदा अब्दुल्ला की बजाय जो है वो कस्टमर है, अब्दुल्ला की बजाय कंज्यूमर है। तो इसलिए जाहिर है कि वो एक स्पिरिचुअल वॉइड आ चुका है और उसकी वजह से क्योस है। और सेकंड रीजन है स्ट्रेस ऑफ इनकम्प्लीट टास्क। जब हम टास्क इनकम्प्लीट छोड़ते हैं, अपने प्रॉपर रूटीन नहीं फॉलो करते हैं, टाइम मैनेज नहीं कर पाते, तो वो टास्क पाइल अप होते जाते हैं, पाइल अप होते जाते हैं, और अल्टीमेटली जो है वो जाहिर है उनका फिर स्ट्रेस आता है। नंबर 3 रीज़न जो है लाइफस्टाइल, मैंने आपसे बयान किया कि हमारा लाइफस्टाइल ही गलत है, ना हमारी डाइट अच्छी है, ना हमारे जो है लाइफस्टाइल में कोई एक्सरसाइज वगैरह है, ना कोई हेल्दी एक्टिविटीज़ हैं। तो जाहिर है कि ये चीज़ भी क्योस पैदा करती है, क्योंकि इंसान माइंड बॉडी एंड सोल है, उसे अच्छा लाइफस्टाइल चाहिए। नंबर 4 रीज़न है एक्सट्रीम यूज ऑफ गैजेट्स एंड एक्सट्रीम अटैचमेंट विद गैजेट्स, चाहे वो लैपटॉप हो, स्मार्टफोन हो, टैबलेट्स हो, वगैरह वगैरह। और नंबर 5 रीज़न है कॉग्निटिव डिसोनेंस, कि हम में से एक एक शख्स तजब्जब का शिकार है, और उस तजब्जब की वजह यह है कि हमारे कौल और फेल में तजाद है, और उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि हम जो करना चाहते हैं वो कर नहीं रहे होते, और जो नहीं करना चाहिए वो हम कर रहे होते हैं। तो इन सब का मैंने सोल्यूशन भी आपसे क्विकली डिस्कस किया। अब मैं आपके सामने इंशाल्लाह ताला कुछ हदीस रखता हूँ, और इंशाल्लाह ये हदीस लाइफ चेंजिंग है। और यह हदीस जब आप सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी डीप बातें की। हाँ, इंसान के सबसे बड़े मोहसिन अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मोहसिन इंसानियत हैं वो, हमारे साथ सबसे ज़्यादा सिंसेर हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जाहिर है कि उनकी बात सबसे ज़्यादा तवज्जो से सुननी चाहिए। तो मैं आपके सामने चंद एक हदीस रखता हूँ। मैं ज़रा पानी पी लूँ। जी, जज़ाकल्लाहु खैर। तो आइए उन अहादीस की तरफ नज़र दौड़ाते हैं जो कि लाइफ चेंजिंग अहादीस हैं, मैंने कलेक्ट की हैं आप सबको सुनाने के लिए। पहली हदीस अरबाइन में से है, जो इमाम अन-नववी ने 40 हदीस कलेक्ट की हैं, उनमें से ये हदीस नंबर 19 है। ये 40 हदीस पढ़ने से ताल्लुक़ रखती हैं। आप लोग को ये 40 हदीस मस्ट पढ़नी चाहिए, अपने घर वालों को पढ़ानी चाहिए। क्लास स्टार्ट कर दें आज से ही ये अरबाइन की अपने घर में। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपकी पूरी लाइफ चेंज हो जाएगी अगर इन हदीस पे अमल भी किया जाए। द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, बी माइंडफुल ऑफ अल्लाह एंड यू विल फाइंड हिम इन फ्रंट ऑफ यू।
بی مائنڈفل آف اللہ سے مراد ہے کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو. بی کانشیس آف اللہ. کوئی بھی برا کام کرنے سے پہلے، کوئی بھی بری سوچنے سے پہلے، کبھی بھی اپنے آپ کو ڈیزائر اور لسٹ میں گیو ان کرنے سے پہلے، کبھی بھی کسی کا برا سوچنے سے پہلے، کبھی بھی کوئی غلط کام کرنے سے پہلے، کبھی بھی جو ہے وہ ظاہر ہے کچھ غلط دیکھنے سے پہلے بی مائنڈفل آف اللہ. اور اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جب تم اللہ کو فوقیت دو گے، جب تم اللہ تعالیٰ پہ اس حد تک بلیف رکھو گے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور اللہ تعالیٰ میرے تھاٹس کو بھی جانتا ہے، اور تم اللہ کے ڈر سے، اور یہ ڈر کس طرح کا ہے کہ اللہ کو ناراض نہیں میں نے کرنا، اس بات کا ڈر کہ اگر میں نے اللہ کو ناراض کر دیا تو اللہ مجھ سے دور چلے جائیں گے. اور اگر اللہ ایکویشن سے نکل گئے، یعنی ہم نے اگر اللہ تعالیٰ کو اپنی لائف کی ایکویشن سے، انسان ہی جو ہے وہ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ سے دور جاتا ہے نا، اللہ تعالیٰ تو کبھی دور نہیں جاتا. تو کہنے کا مقصد یہ کہ انسان نے اگر دور کر دیا اللہ تعالیٰ کو اپنے سے خود، تو پھر یہ بہت بڑی سزا ہے، پھر اس بات سے ڈرنا چاہیے. تو ظاہر ہے کہ یہ بندہ جو بھی مائنڈ فل ہے اللہ کے حوالے سے اور اللہ سے ڈرتا ہے، تو پھر ہر معاملے میں اللہ سے ڈرتا ہے، تو پھر یو ول فائنڈ ہم ان فرنٹ آف یو. تم اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے. کہنے کا مقصد کیا ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ کہ اللہ تمہارے کام اپنے ذمے لے لے گا. تم اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ، لوگوں سے ڈرنا چھوڑ دو. تم اللہ کو خوش کرنے والے بن جاؤ، لوگوں کو خوش کرو، مخلوق کو خوش کرنا چاہیے لیکن اللہ کی ناراضگی پہ نہیں. ظاہر ہے لوگوں کو بھی خوش کرنا ہے، لوگوں کو ظاہر ہے کہ لوگوں کے ساتھ ہمارا ایک تعلق ہے، اس کا یہ مطلب نہیں لوگوں کو خوش نہیں کرنا ہے، لیکن ناٹ آن بیہسٹ آف اللہ رضا. اللہ تعالیٰ کی رضا جو ہے اس کو سائڈ پہ کر کے نہیں. تو تم اللہ کو اپنے سامنے پاؤ. ریکگنائز اینڈ ایکنالج اللہ ان ٹائمز آف ایز اینڈ پراسپیرٹی اینڈ ہی ول ریمبر یو ان ٹائمز آف ایڈورسٹی. اتنا زبردست فارمولا ہے کہ تم اچھے ٹائمز میں، پراسپیرٹی میں، ایز میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرو. اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے سے کیا مراد ہے؟ چیریٹی کرو. ہم چیریٹی کب کرتے ہیں؟ جب کوئی مشکل آتی ہے. ٹھیک ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، کرنی چاہیے، لیکن فارمولا یہ ہے کہ پراسپیرٹی میں اللہ کو یاد کرو. یہی تو اصل بات ہے. ڈیفیکلٹی میں تو سب یاد کرتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ کہتے ہیں کہ جب یہ شپس میں، سمندر میں جا رہے ہوتے ہیں، بحری سفر کر رہے ہوتے ہیں بحری جہازوں میں، اور طوفان آ جاتا ہے، سمندری طوفان، ہریکین آ جاتا ہے، یا بہت زبردست قسم کا ایک طوفان آتا ہے، تو یہ اللہ کو پکارتے ہیں سب کو چھوڑ کے. تو وہ تو کافر اور مشرک بھی اللہ کو پکارتا ہے ایڈورسٹی میں. مزہ تو تب ہے جب پراسپیرٹی میں، جب ایز میں، جب اچھی حالت میں بندہ اللہ سے استغفار کرے. بہت سے لوگوں کے سامنے استغفار کا کنسیپٹ یہ ہے کہ جب گناہ ہو تو استغفار کرنا چاہیے. پہلی تو بات کہ ہم میں سے کوئی بھی گناہ سے پاک نہیں ہے، تو گناہ تو ہر ٹائم ہوتے ہیں، لیکن ان کے سامنے کنسیپٹ یہ ہے کہ نہیں جب گناہ کو بہت بڑا گناہ ہوگا تب استغفار کریں گے، تب دعا کریں گے. حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ 70 سے 100 بار استغفار کیا کرتے تھے. یہ حدیث سے ثابت ہے. تو اللہ سے استغفار کرنا اس وقت جب آپ پہ کوئی مشکل نہیں آئی ہے. تو یہ ہے فارمولا کہ ریممبر اللہ، ایکنالج اللہ اینڈ ریکگنائز اللہ. اللہ کو ریکگنائز کرو، اگنور نہ کرو پراسپیرٹی میں. یہ نہ ہو کہ تم جب تمہارے پاس سب کچھ ہے تو تم اللہ کو ٹوٹلی اگنور کر دو، شکر بھی نہ کرو اللہ کا، اور جیسے مشکل آئے تو اللہ کی طرف پلٹ آؤ. تو ہی ول ریمبر یو ان ٹائمز آف ایڈورسٹی. تم اللہ کو آسانی میں یاد رکھو، اللہ تعالیٰ تمہیں مشکل میں یاد رکھیں گے. یہ ہے فارمولا. اینڈ نو دیٹ وٹ ہیز پاسڈ یو بائی اینڈ یو ہیو فیلڈ ٹو اٹین واز ناٹ گوئنگ ٹو بفال یو، اینڈ واٹ ہیز بفالن یو واز ناٹ گوئنگ ٹو پاس یو بائی. میں کہتا ہوں کہ اس ایک حدیث کو ہی اگر ہم سمجھ لیں آج اور اپلائی کر لیں اپنی لائفز میں، ذہن میں بٹھا لیں، تو آپ کی زندگیاں سنور جائیں گی، آپ کی جنریشن سنور جائے گی. اور جان لیجئے کہ جو چیز تمہیں نہیں پہنچی اور تم اس کو پانا چاہتے تھے، اور جو چیز تمہیں پہنچ گئی ہے حالانکہ تم اس کو نہیں پانا چاہتے تھے، یعنی کوئی شر، کوئی تکلیف آ گئی ہے تم تک، تو یہ تمہیں مس نہیں کرنے والی تھی. جو پہنچ گئی یہ مس نہیں کرنے والی تھی،
اور جو نہیں پہنچی وہ مس ہی کرنے والی تھی. یعنی اللہ کی تقدیر سے راضی ہو جاؤ, ایفرٹ پوری ڈالو, لیکن اگر نہیں ملا تو بس تقدیر ہے, جو ہو گیا سو ہو گیا. بھائی کوئی غلط ڈیسیجن لے لیا, کوئی ٹھوکر کھا لی, کوئی حادثہ ہو گیا, جو بھی ہوا سو ہوا, بس راضی ہو جاؤ. رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. صبح اور شام کے اذکار میں سے ہے, 3 بار پڑھنا چاہیے. کانشیس ہو کر پڑھیں یہ, میں راضی ہوں میرے رب تجھ سے, میں راضی ہوں دین اسلام سے, میں راضی ہوں اپنے نبی سے. آپ دیکھیں کہ آپ کے مائنڈ سیٹ پہ کتنا فرق پڑے گا. تو اس لیے یہ بات کہ جو چیز تجھے پہنچ گئی وہ مس نہیں ہونے والی تھی, اور جو مس ہو گئی وہ پہنچنے نہیں والی تھی. اور حضرت عمر بن الخطاب کا کتنا خوبصورت قول ہے, مائی ہارٹ از ایٹ ایز knowing that which was to befall me was never to miss me and that which missed me was never to befall me. وہ کہتے ہیں کہ میرا دل, میرا قلب پیس پر ہے, میرا قلب جو ہے وہ سکون میں ہے. یہ بات سوچ کے کیا خوبصورت بات ہے. تو اگلی بات, اینڈ نو دیٹ وکٹری کمز ود پیشنس. جان لے کہ جیت صبر سے آئے گی. صبر کرو, صبر کرو, صبر کرو, جن بھی حالات میں ہو صبر کرو. کسی سچویشن میں سٹک ہو صبر کرو, اللہ سے مدد مانگو, اللہ والے بن جاؤ. نو دیٹ وکٹری کمز ود پیشنس, ریلیف ود افلکشن. افلکشن کے بعد ریلیف آئے گا, تنگی کے بعد آسانی ضرور آئے گی. کسی بھی شکل میں آ سکتی ہے, تم سوچ بھی نہیں سکتے, تمہارا گمان بھی نہیں جائے گا کہاں کہاں سے آئے گی. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. جو کوئی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کو نکال لے گا ہر مشکل سے, ہر سچویشن سے, اور اللہ اسے وہاں سے دے گا, اور بے حساب دے گا کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتی, اس کا گمان بھی نہیں جائے گا. اینڈ ہارڈ شپ ود ایز. ایز, ہارڈ شپ کے ساتھ ایز آتی ہے. ہارڈ شپ جب بھی آئے گی تو اپنے ساتھ ایز ضرور لے کر آئے گی. اور یہ رول یاد رکھیے کہ اللہ نے ہر چیز پیئرز میں بنائی ہے. کوئی پرابلم نہیں ہے آپ کی لائف میں جس کا سلوشن نہ ہو. وہ سلوشن الگ بات ہے کہ آپ کو پسند نہیں ہے یا آپ لینا نہیں چاہتے, یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے نا. انسان چاہتا ہے کہ ہر چیز اس کی خواہش کے مطابق ہو, تو اس طرح زندگی نہیں چلتی. انسان کی سمجھ اللہ کی سمجھ سے بہت کم ہے, تو ہر چیز کا سلوشن موجود ہے, آپ کو بس اس کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ میں آپ کو ایک حدیث سنائی. اب میں آپ کو ایک کوٹ سناتا ہوں. ون آف دا سلف الامام فضیل ابن عیاد. فضیل ابن عیاد یہ بہت نیک اسلاف میں سے ہیں, ان کے بڑے واقعات ہیں. تو انہوں نے جو ہے, ان کا ایک قول میں آپ کو سنانے لگا ہوں, ذرا غور سے سنیے گا. I learned patience from a small boy. میں ذرا یہ جو ہے آپ کو تھوڑا سا میرے خیال سٹک ہو رہا ہے, تو میں چاہوں گا کہ میں آپ کو یہ آئی تھنک کہ ہماری جو اسٹریمنگ ہے وہ کچھ تھوڑی بہت سٹرک ہو رہی ہے, تو میں آپ کو موبائل فون پہ جو ہے وہ سناتا ہوں بجائے کہ یہاں اس کو منیمائز کر کے. اوکے, ون آف دا سلف الامام فضیل ابن عیاد رحمہ اللہ said, I learned patience from a small boy. کہتے ہیں کہ میں نے صبر ایک چھوٹے بچے سے سیکھا. کیسے؟ On my way to the masjid one day, I came across a woman beating her son at home. میں مسجد کی طرف جا رہا تھا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک گھر میں نظارہ یہ دیکھنے کو ملا کہ ایک ماں اپنے بچے کو مار رہی ہے. As he was yelling and screaming, he managed to open the door and flee. انہیں آوازیں آ رہی تھی, تو دیکھتے کیا ہے کہ بچہ جان چھڑا کر ماں سے نکلا اور بھاگ گیا دروازہ کھول کے. So his mother locked the door on him. مدر نے جو ہے وہ ڈور لاک کر دیا, یعنی بھاگ گیا وہ, اور مدر نے پیچھے سے ڈور لاک کر دیا. When I returned from the masjid, I found the boy after having cried and wept sleeping at the door of his home longing for his mother. کہتے کہ میں نماز پڑھا, مسجد میں ٹائم سپینڈ کرا, اور ماشاءاللہ ان کی نمازیں لمبی لمبی ہوتی تھی, تو یعنی اچھا خاصا ٹائم سپینڈ کرا ہے. اور جب واپس آئے تو وہ لڑکا وہیں پر تھا, اور والدہ کے انتظار میں, والدہ سے ملاقات کے انتظار میں ظاہرہ رویا, اور جو بھی اس نے کیا وہ کرتے کرتے وہیں پر سو گیا. So his mother's heart softened and she opened the door for him.
تو ماں نے بچے کے لیے جو ہے وہ ظاہر ہے ماں کا دل پھر ظاہر ہے پگھل ہی جاتا ہے، تو ماں نے بچے کے لیے دروازہ کھول دیا، ماں کا دل پگھل گیا. اپون وٹنسنگ دیٹ، یہ دیکھ کر فضیل ابن یاد کرائڈ، فضیل رحمہ اللہ رونے لگ گئے. انٹل ہز بیئرڈ بیکیم ویٹ ود ٹیئرس، یہاں تک کہ ان کی جو داڑھی تھی وہ آنسوؤں سے تر ہو گئی. اینڈ دین ہی سیڈ سبحان اللہ، اور پھر انہوں نے کہا کہ کیا شان ہے اللہ کی، سبحان اللہ، اللہ پاک ہے. If only the servant was to be patient at the door of Allah, Allah would surely open it. سبحان اللہ. انہوں نے کہا کہ اگر اتنی پیشنس انسانوں میں آ جائے اللہ کے دروازے پہ تو اللہ کیوں نہیں کھولے گا. کیا ثابت ہوا کہ جلد بازیاں کہ دعا کر کے فوراً رزلٹ چاہیے، اللہ کی راہ میں کچھ عمل کر کے فوراً رزلٹ چاہیے، حالانکہ اللہ کی وزڈم کو نہیں سمجھنا، اللہ تعالیٰ کی تقدیر کو نہیں سمجھنا، اللہ تعالیٰ پہ ٹرسٹ نہیں ہے، توکل نہیں ہے، جلد بازی کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری دعائیں قبول ہوں گی جب تک تم جلد بازی نہ کرو. جلد باز کی دعا قبول نہیں ہوتی. اور جلد بازی یہ ہے کہ ایک بندہ دعا کر کے کہے کہ اللہ نے میری دعائیں قبول نہیں کی، یہ جلد بازی ہے. تو یہ ایک الگ بات ہے، میں اس بات کو سمجھتا ہوں. کبھی کبھی انسان تھک جاتا ہے اور اس کے سامنے رزلٹ نہیں آ رہا ہوتا، تو ظاہر ہے کہ پھر اللہ پر ٹرسٹ کرتے ہوئے، توکل کرتے ہوئے انسان تقدیر کو قبول کر لے. اگر وہ بہت زیادہ دعا کر رہا ہے اور وہ چیز نہیں مل رہی ہے تو پھر وہ اپنی توجہ ظاہر ہے پھر وہ آگے لے کر چلے، کچھ اور کرے. اور ظاہر ہے کہ زندگی میں کرنے کے لیے بہت کچھ ہے. تو زندگی ویسے بھی ظاہر ہے دنیا کی زندگی اصل زندگی تو ہے ہی نہیں، اصل زندگی آخرت ہے، تو یہی صبر کے لیے کافی ہے. تو یہ جو میں نے آپ کو حدیث سنائی، یہ جو میں نے واقعہ آپ کو سنایا، ون آف مائی فیوریٹ انسیڈنٹس، اور یہ سنانے کی وجہ یہ تھی کہ بہت سے لوگ فریش سٹارٹ لینا چاہیں گے، ہوپ لیسنس سے باہر آنا چاہیں گے، لیکن جلد بازی کریں گے. تو جلد بازی نہیں کرنی، اللہ کا ڈور نوک کرتے رہنا ہے، کھٹکھٹاتے رہنا. اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کا دروازہ ویسے تو بند ہی نہیں ہوتا، جو سچ بات ہے اللہ کا دروازہ کبھی بند ہی نہیں ہوتا. نوک کرنے سے مراد ہے کہ جو ہم نے اللہ کو اپنے سے دور کیا ہوا ہے اپنے اعمال کی وجہ سے، تو ہم دوبارہ یہ ایفرٹس کریں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں. ایک اور حدیث میں آپ کو سناتا ہوں، بڑی خوبصورت حدیث ہے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رپورٹڈ the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said when a man retires to his bed. بڑی خوبصورت حدیث ہے اور یہ بڑا زبردست فارمولا ہے اچھا دن سٹارٹ کرنے کا. when a man retires to his bed an angel and a devil rush to him. جب وہ سونے کی طرف جاتا ہے تو ایک اینجل اور ایک شیطان اس کی طرف دوڑ کر جاتے ہیں. The angel says، فرشتہ یہ کہتا ہے، end your day with good. فرشتہ اس سے ریکویسٹ کرتا ہے، یعنی جس طرح اچھا برا وسوسہ ہوتا ہے اس طرح اچھے خیالات بھی ہوتے ہیں اور وہ فرشتے کی طرف سے ہوتے ہیں. فرشتہ کہتا ہے کہ اپنا دن اچھے سے اینڈ کرو. And the devil says to him or her end your day with evil. اور وہ وسوسہ ڈالتا ہے کہ نہیں، اپنا دن برائی سے ختم کرو. If he remembers Allah and then falls asleep, the angel will spend the night to take care of him. یہ السنن القبرا للنسائی حدیث نمبر 10,624، صحیح حدیث ہے بالکل. اگر تو وہ اللہ کو یاد کر لیتا ہے اچھے خیالات کو جو ظاہر ہے وہ اپناتے ہوئے، تو اینجل ساری رات اس کی حفاظت کرتا ہے. اور اس کے وائس ورثہ اگر وہ شیطان کی بات مان لیتا ہے، کوئی برا کام کرتا ہے رات کے وقت، تو پھر اس کی حفاظت کون کرے گا، یہ آپ خود ہی اندازہ لگا. بلکہ حفاظت کیا، حاوی ہوگا اس پہ. حفاظت تو ایک پازیٹیو ورڈ ہے نا، اس پہ حاوی ہو جائے گا. آخری میں حدیث آپ کو سنانے لگا اور ہمارا ٹائم بھی ختم ہوا چاہتا ہے. یہ حدیث اگین جس طرح میں نے آپ کو پہلی حدیث سنائی، دس حدیث از آلسو لائف چینجنگ. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رپورٹڈ ہے. ابو ذر رضی اللہ عنہ از ون آف دی موسٹ پائس کمپینینز آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ان سے جو حدیث ہے اس کی پھر ایک الگ ہی جو ہے وہ امپورٹنس ہے. ابو ذر رضی اللہ عنہ رپورٹڈ آئی سیڈ او میسنجر آف اللہ انسٹرکٹ می. یا رسول اللہ مجھے انسٹرکٹ کیجیے، مجھے کو وصیت کیجیے. دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب انہیں انسٹرکٹ کر رہے ہیں، اللہ کے نبی انہیں نصیحت کر رہے ہیں. I advise you to be mindful of Allah Almighty
اتق اللہ، میں تمہیں ایڈوائز کر رہا ہوں کہ اللہ سے مائنڈفل رہو. فار اٹ ول بیوٹیفائی آل یور افیئرز، یہ تمہارے تمام معاملات کو بیوٹیفائی کر دے گا، تمہاری ڈیلنگز کو، ہیومن بینگز کی تمہارے ساتھ ڈیلنگز کو، رشتہ داروں کی تمہارے ساتھ ڈیلنگز کو، اسپاؤس کی تمہارے ساتھ ڈیلنگز کو. امام ابن حنبل کہتے ہیں کہ جب میری بیگم سے کوئی انبن ہوتی ہے، لڑائی ہوتی ہے، تو مجھے پتہ لگ جاتا ہے میرے تقوی میں کمی ہے. غالباً امام احمد بن حنبل کا قول ہے، امام شافی کا قول ہے، مجھے کنفرم نہیں ہے، لیکن اتنا کنفرم ہے کہ ان میں سے کسی ایک کا قول ہے. لیکن اس قول سے میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ تقوی، انسان اگر اپنے افیئرز کو بیوٹیفائی کرنا چاہتا ہے تو اللہ کا تقوی اختیار کرے، ہر چیز میں اللہ تعالیٰ سے کانشیس رہے، حلال و حرام کا خیال رکھے، اور بھی بہت سی چیزوں کا خیال رکھے، اور اللہ کو خوش کرنے کے لیے. آئی سیڈ ٹیل می مور. ابو ذر رضی اللہ عنہ بڑا اشتیاق تھا انہیں ظاہر ہے نصیحت سننے کا، ان کا اور بتائیے، کیونکہ وہ عمل بھی کرتے تھے. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "You must recite the Quran and remember Allah Almighty, for you will be mentioned in heaven and you will have light upon earth." ابو ذر، قرآن کی تلاوت کیا کرو، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کرو، کیونکہ تمہارا تذکرہ آسمانوں میں ہوگا اس کی بدولت، اور تمہیں دنیا میں لائٹ ملے گی، دنیا میں تمہیں روشنی ملے گی. تو اب ہم خود دیکھ لیں کہ ہماری روٹینز میں قرآن کی تلاوت کتنی ہے، اور ہم سب کو یہ چیز کریکٹ کرنی چاہیے. اس چیز کو ظاہر ہے کہ ہمیں اپنی روٹینز میں لے کر آنا چاہیے. پھر کہا ٹیل می مور یا رسول اللہ، کہ اور بتائیے اللہ کے نبی. دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ, یو مسٹ observe long periods of silence for it will drive away Satan and help you in the matter of your religion. لانگ پیریڈز آف سائلنس آبزرو کرو، خاموشی آبزرو کرو. دیکھیں، زیادہ بولنے سے انسان پھنستا ہے، زیادہ مذاق کرنے سے انسان پھنستا ہے، اس کے ریلیشنز خراب ہوتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو گفتگو پسند فرمائی ہے اس میں سائلنس زیادہ ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں انسان بات ہی نہ کرے، جب بات کرے اچھی بات کرے، شگفتہ گفتگو کرے، ورنہ یہ کہ سائلنٹ رہے. تو آبزرو لانگ پیریڈز آف سائلنس سے مراد ہے کہ اپنے اندر جھانکا کرو، تزکیہ کیا کرو، سائلنٹ رہا کرو. لوگوں میں اٹھو بیٹھو، لیکن ظاہر ہے کہ اتنا لغو میں نہ پڑو. اور پھر ابو ذر نے کہا ٹیل می مور یا رسول اللہ، اور بتائیے مجھے میں اور کیا کروں. دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ, beware of too much laughter, for it will deaden the heart and take away the light from your face. اور ضرورت سے زیادہ نہ ہنسو، کیونکہ ضرورت سے زیادہ ہنسنا، مذاق کرنا دل کو مردہ کر دیتا ہے. اب آج کی یوتھ جو میمز کے پیجز جنہوں نے جوائن کیے ہوئے ہیں، جو ہر وقت پرینکس دیکھ رہے ہیں، جو ہر وقت وی لاگرز کو فالو کر رہے ہیں، جن کا اٹھنا بیٹھنا شغل، اسکول میں جائیں شغل، یونیورسٹی میں جائیں شغل، ہر چیز میں ہنسی مذاق ہے، تو تبھی جو ہے وہ دل مردہ ہو چکے ہیں. تبھی نہ کوئی لیکچر افیکٹ کرتا ہے، نہ قرآن افیکٹ کرتا ہے. تو دلوں کو زندہ کرنا ہے تو پھر ظاہر ہے سیریسنس لانی پڑے گی، اور ضرورت سے زیادہ ہنسی مذاق سے اجتناب کرنا پڑے گا. پھر انہوں نے کہا ٹیل می مور، اور بتائیے. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ, اسپیک دا ٹروتھ ایون اف اٹ از بٹر. سچ بول چاہے سچ کڑوا ہے. یعنی مراد یہ ہے کہ چاہے سچ تیرے ریلیٹیوز کے اگینسٹ جائے، چاہے سچ کی وجہ سے تجھے کوئی پرابلم بھی آ رہی ہو، تو سچ بول. اور پھر کہا ٹیل می مور، اور بتائیے. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ, ڈو ناٹ فیئر دا بلیم آف اینی کریٹک ان دا میٹر آف اللہ. سبحان اللہ، کہ اللہ کے معاملے میں، اللہ کے یہ جو ریلیجن کے میٹرز ہیں، اللہ تعالیٰ کے حوالے سے جو میٹرز ہیں، ان میں کسی کا کرٹیسزم سے گھبرائی مت. تو یہ ہے فارمولا جو میں نے آپ کو بتایا، جو الٹیمیٹ سکسیس اور الٹیمیٹ کنٹینٹمنٹ کا فارمولا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو ایک فریش سٹارٹ لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو استقامت دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اسٹارٹنگ فرام می، جو باتیں میں نے آپ سے کی. اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے وہ بہت خوشیوں سے نوازے،
اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے اور ہم ایسے بن جائیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کریں، اور ہم جو ہے وہ اپنا گول، اپنا سارا فوکس آخرت کو بنا لیں۔ تو جزاک اللہ خیر فار بینگ ود می، اٹ واز ریئلی این آنر۔ مجھے بہت اچھا لگا یہ لیکچر سیریز جو ہے وہ دے کر، اذان کے پلیٹ فارم سے۔ اذان ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں یہ آرگنائزیشن، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے دور میں جس طریقے سے علم کو فروغ دے رہے ہیں، جس طریقے سے علم پہنچا رہے ہیں ہماری ایجوکیٹڈ کلاس تک اسپیشلی، اور فیملیز کی طرف، تو یہ ایک کافی اپریسیشن والی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے تمام ٹیم سے، اور اللہ تعالیٰ اس میں استقامت دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے بھی قبول فرمائے۔ جزاک اللہ خیر فار لسننگ۔ انشاءاللہ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا کیونکہ ٹائم کچھ ایکسٹرا ہو چکا ہے۔ ٹیک کیئر آف یور سیلز۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔